محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على مجرئی شہنے کہا پانی جو پانا زینہ تشنگی بائی کی تم بھولا نہ جانا زینہ چھین لے شمر ستم گارا جو سر سے چادر سر کے بالوں سے غرض منہ کو چھپانا زینب رحم کھا کر کوئی میں رحم جو دے وے پانی پہلے تم میری سکینہ کو پلانا زینب قید میں چھپ کے ہی تم جائی جو سر نیو دائے اپنا آواز کسی کو نہ سولانا نہ سنانا زینب اپنی مادر کی طرح کیجی یو امت کو دعا ہر فشکوے کا کبھی منہ پہ نہ لانا زینب صبر مادر کا تمہارے ہے جہاں میں مشہور لاکھ صدمے ہوئے تم لب نہ ہلانا زینب ہاتھ سے زالی موقع گر کوئی کپڑا مل جائے ننی سی لاش پہ اصغر کے اٹھانا زینب گر سکینہ کا لب نہر گزر ہو جائے لاش عباس سے دلاور کی چھپانا زینب گر مجھے پوچھ کے روے تو تسلی دینا اس کے آگے نہ کبھی آنسو بہانا زینب اب کہ میں جا کے نہ میدان سے پھر آؤں گا قید تم ہو کے میری لاش پہ آنا زینب سوتی تھی بالی سکینہ جو میری چھاتی پر اب اسے چھاتی پہ تم اپنی سولانا زینب بے قراری سے سکینہ کو نگر نیل آئے کہیو تم اس سے میرے غم کا فسانہ زینب چھوڑ میں جاتا ہوں ایک رات کی بیوہ کبرا
अपने पहलू में लगा उसको बिठाना ज़ैना के जहोरन में मेरे बाद जो तुम आएंगे देख कर लाश मेरी गुलन मचाना ज़ैनब आके मक़तल में वहां लाशे अली असगर पर चादर एक लाशे पे तुम उसकी उड़ाना ज़ैनब क्या लिखूं आगे शहीदी की वसीयत मैदबे शह ने फरमाया वसीयत न भूलाना ज़ैनब अहमदीन अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।